بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ حکیم و ڈاکٹر چودھری مقصود احمد فرام پاک پتن شریف۔ تو دوستو آج میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں ایک بہت ہی اچھا خوبصورت ویڈیو، جس میں آپ کو بتاؤں گا مختلف امراض کے متعلق اور ان کا ٹریٹمنٹ ہومیوپیتھک میں۔ تو دوستو آج کے ویڈیو میں جو میں بات بتانے والا ہوں وہ ہے ایک فلیو زی کے نام سے ٹیبلٹ۔ یہ آپ کے سامنے ہے، فلیو زی کے نام سے ایک ٹیبلٹ ہے جو کہ آپ نزلہ، زکام، کھانسی، بخار میں استعمال کر سکتے ہیں، سردیوں کے موسم میں بھی اور گرمیوں کے موسم میں بھی۔ یہ بہت اچھا رزلٹ دینے والی میڈیسن ہے۔ یہ ایک ہومیوپیتھک پروڈکٹ ہے جو کہ آپ کو کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے اویلیبل ہو جائے گی۔ اس کی جو موجودہ علامات ہیں اس میں آپ کو جو ایک ایک کر کے بتا دیتا ہوں تاکہ آپ اس کے مطابق یہ میڈیسن استعمال کر لیں۔ یہ کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے اویلیبل ہو جائے گی آپ کو۔ نام ہے اس کا فلیو زی، اور یہ ایک ہومیوپیتھک کمبینیشن کا جو ہے بنا ہوا پروڈکٹ ہے۔ تو یہ نزلہ، زکام، بخار، کھانسی، چھینکیں آنا اور نزلے کا جو ہے پانی کی طرح بہنا، اس میں یہ استعمال کی جاتی ہے۔ گلے کی خارش میں بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے، بہت اچھا رزلٹ دیتی ہے۔ تو یہ اتنی مہنگی بھی نہیں ہے، سستی سی ہے میڈیسن۔ یہ تقریباً 3 روپے کی ایک ٹیبلٹ پڑتی ہے۔ جیسا کہ ایلوپیتھک میں جو ٹیبلٹ کول ڈرکس اور ایرینیک کام کرتی ہے، اسی طرح یہ جو ہے فلیو زی کے نام سے آتی ہے مارکیٹ میں۔ یہ آپ کو کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے مل جائے گی۔ یہ آپ استعمال کریں، اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ چھوٹے بچوں میں اور بڑوں میں یکساں مفید ہے۔ چھوٹے بچوں کا اس میں ڈراپ اور شربت بھی آتا ہے، اگر وہ آپ استعمال کرنا چاہیں تو یقیناً استعمال کر سکتے ہیں، بہت اچھا رزلٹ دے گی۔ تو میرے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور اچھے کومنٹس کیجیے گا۔ پھر ملوں گا ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ۔ مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔